براہ راست آپ کو لے کر چل رہے ہیں قومی اسمبلی جہاں اجلاس جاری ہے اور وزیر ہوا بازی غلام سرور خان اظہار خیال کر رہے ہیں. آج پی آئی اے 462 بلین کا مقروض ہے. یہ تو سب کچھ ہمیں ورثے میں ملا. اور جناب اسپیکر 28 پائلٹس کے بارے میں 54 پائلٹس کے بارے میں ہم نے کل فیصلہ کیا جن کی ڈگری جن کے لائسنسز تو جیلی تھے. امتحانات کا طریقہ غلط تھا. انہوں نے خود امتحانات نہیں دیے تھے, کسی اور نے امتحانات ان کی جگہ بیٹھ کے دیے تھے. جن کے لائسنسز ہم نے کینسل کیے ٹرمینیٹ کیا اور ان کے خلاف کریمنل پروسیڈنگز بھی ہوں گی. اور صرف یہ نہیں کیا, 26 ایسے پائلٹ جن کے پاس کمرشل پائلٹ لائسنس تو تھے, ایئر ٹرانسپورٹ پائلٹ لائسنس کے لیے انہوں نے ایگزام دیا, وہ ایگزام بھی غلط طریقے سے دیا. 26 پائلٹ انہیں بھی گراؤنڈ کیا, ان کے خلاف بھی ڈسپلنری ایکشن ہم نے شروع کر دیا. اور اس کے علاوہ 34 پائلٹ کی مزید سسپینشن کی. اور یہ بتانا مقصود ہے کہ یہ سب کا سب 2010 سے لے کے 2018 تک ہوا. اور افسوس ہوتا ہے اداروں کو اس بے دردی کے ساتھ تباہ و برباد کیا گیا. ہم نے ایڈمٹ کیا آن دا فلور آف دا ہاؤس, ایڈمٹ کیا کہ یہ گندگی ہے. ہمارے ہر ادارے کو پولیٹیسائز کیا گیا, ہر ادارے میں جھوٹے پہ خدا بالکل نہ بولے, نعرے بازی نہ کریں, خدا کی لعنت اور بات دیانت پہ بھی خدا کی لعنت. تو جناب چیئرمین ہمارے دیکھیں یہ ایک صفائی کا عمل ہے. جیسے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ سسپینشن اس سے پہلے بھی ہوئی, درمیان میں بالکل نہ بولیں, غور سے سنیں, 2008 میں بھی ہوئی, 2018 میں بھی ہوئی, 2014 میں بھی ہوئی, 2016 میں بھی ہوئی. یہ ایک کنٹینیوس پروسیس تھا, آن گوئنگ پروسیس تھا. ہم انڈر سرویلنس تھے, انڈر آبزرویشن تھے. مس ایپ ہونے کے بعد, اس رپورٹ آنے کے بعد یہ ایکشن ہمارے خلاف ضرور ہوا. لیکن اس وقت یہ بھی دیکھیں کہ دنیا کا تمام ایویشن سیکٹر بوجہ کرونا تمام ایئر لائن گراؤنڈ کر دی گئی ہیں. لوگ اپنے لوگوں کو لے آف کر رہے ہیں. برٹش ایئر ویز جیسی ایئر لائن 12,000 لوگوں کو نوکریوں سے نکال رہی ہے. لفتھانزا ایئر لائن اپنے لوگوں کو برخاست کر رہی ہے. ہم نے تو ابھی تک کسی کو نہیں نکالا. ہاں نکال انہیں رہے ہیں جو چور دروازے کے ساتھ آئے ہیں, کسی سفارش کی بنیاد پہ آئے ہیں, کمیشن دے کے کرپشن کر کے آئے ہیں. ایسے لوگوں کے خلاف یقیناً ہم نے ایکشن لینا ہے. تو یہ جو کچھ بھی سسپینشن ہے, عارضی ہے, ہم ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں. پرسوں بھی ہماری ان کے ساتھ کانفرنس ہے. جرمنی میں جو ہمارے امبیسڈر ہیں انہوں نے یورپین یونین کی جو سیفٹی ایجنسی ہے اس کے ساتھ ہماری ویڈیو کانفرنس رکھوائی ہے. ہم انہیں بھی مطمئن کر رہے ہیں. مطمئن کس طرح ہوں گے؟ صفائی کے پروسیس مکمل ہونے سے وہ مطمئن ہوں گے. جب ہم صفائی کریں گے تو انشاءاللہ تعالی پی آئی اے کی نیک نامی ہوگی, پاکستان کی نیک نامی ہوگی. یقیناً بیہائنڈ دی بار ہوں گے وہ لوگ جنہوں نے غلط کام کیا ہے, اور جن لوگوں نے ان کی سرپرستی کیا انہیں بھی ہم سامنے لائیں گے, انہیں بھی ننگا کریں گے, اور ان کے خلاف بھی کرمینل چارجز ہوں گے. اور اس کے لیے اپیل کا بھی ایک ٹائم ہے, 2 مہینے اپیل کا ٹائم رکھا گیا ہے. انشاءاللہ تعالی اس میں بھی لا منسٹری کے ساتھ, اٹارنی جنرل صاحب کے ساتھ کنسلٹیشن کا پروسیس جاری ہے, اور کچھ دنوں کے اندر انشاءاللہ تعالی ہم اپیل میں بھی چلے جائیں گے. اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی یہ آپریشن ریسٹور بھی ہوگا, اور پی آئی اے انشاءاللہ تعالی ایک نئی ایئر لائن بن گئی. بہت شکریہ جی جناب. پی آئی اے ایک نئی ایئر لائن بنے گی, اس میں بہت زیادہ بہتری آنے والی ہے. وزیر ہوا بازی غلام سرور خان قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ وہ پائلٹ جن کے لائسنس جو ہیں یا جعلی ہیں یا مشکوک ہیں, ان کی بھرتیاں جو ہیں وہ 2010 سے لے کر 2018 کے دوران ہوئی تھیں. قومی اسمبلی سے یہ مناظر ہم آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے.